बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम है बाखबर और मैं हूं आपके साथ नासिया खान। नाज़रीन, हालिया ज़िमनी इलेक्शंस में हमने देखा कि हुक्मरान जमात ने मैदान मार लिया और पीटीआई को शिकस्त का सामना करना पड़ा, मगर पीटीआई की जानिब से एक बार फिर आम इंतखाबात की तरह इन ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से भी कहा गया कि इनमें बदतरीन धांधली की गई है और धांधली का इल्ज़ाम एक बार फिर धर दिया गया और फिर एहतजाजी सियासत का मुजाहरा करते हुए उसका सहारा लेते हुए सड़कों पर आने का ऐलान किया गया। मैंडेट चोरी करने की गर्दान नाज़रीन पुरानी नहीं है। 8 फरवरी अगर आपको याद होगा तो इन इंतखाबात के बाद भी पीटीआई ने इसी किस्म के इल्ज़ामात लगाए थे और एक शोरो होगा, एक तूफ़ान बरपा था जिस पर वज़ीर आज़म ने बारहा कहा कि आप अपना मैंडेट साबित कर लें, आप अपना मैंडेट ले आएँ और हुकूमत बना लें। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि ज़िमनी इंतखाबात में भी कुछ इसी किस्म की सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है, जब पीटीआई ने ये ऐलान किया है कि वो इन इंतखाबात के नताइज को नहीं मानते, बल्कि यहाँ तक कहा गया कि हमें तो ये नताइज पहले ही से पता थे कि ये आने हैं। और फिर एक दफ़ा सड़कों का सहारा लिया गया और आवाम को कहा गया कि आप सड़कों पर आएँ। आज प्रोग्राम में पहले हिस्से में हम इस तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लेंगे और बात होगी कि वोटर बाहर नहीं निकला, उसकी क्या वजूहात रहीं, और दूसरी बात ये कि जो सड़कों पर आने की जो सियासत है पीटीआई ये तर्ज़ अमल आखिर कब तक लेकर चलेगी और क्या उसको ये नहीं लगता कि अब उसका वोटर जो है इस तर्ज़ सियासत से, इस तर्ज़ अमल से मायूस होता जा रहा है। दूसरी जानिब हम उन वजूहात का भी जायज़ा लेंगे जिसकी बिना पर आवाम ने भरपूर एतमाद का इजहार किया है जो मौजूदा हुकूमत है उस पर, क्योंकि ज़िमनी इंतखाबात जो हैं वो एक तरह से पैरामीटर्स होते हैं मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी का, जिससे पता लगता है कि आवाम किस हद तक मुतमईन है। ज़िमनी इलेक्शन के जो रिजल्ट है वो हमें इसी जानिब इशारा करते हैं। फिर हुक्मरान जमात की जानिब से अपोजिशन को एक बार फिर दावत दी गई है कि वो आएँ, बैठें और बस पर तामीरी गुफ्तगू करें कि मुल्क को कैसे आगे लेके जाना है। तो क्या इस हवाले से पीटीआई का कोई तर्ज अमल में कोई लचक सामने आएगी? अगर जब वो बात करते हैं कि वो आवाम के मुफाद के लिए बाहर निकलते हैं तो आवाम का मुफाद तो इसमें भी है कि आप में इस पर बैठें, अपने लोगों से बात करें और आवाम की जो राय है उसको भी अहमियत है, क्योंकि आवाम यकीनी तौर पर सड़कों की बजाय अगर उसके मसाइल हल हों तो उसमें ज़्यादा दिलचस्पी लेती है। प्रोग्राम को शुरू करते हैं जी, और मेरा पर्टिनेंट पैनल तजियाकारों का मुझे ज्वाइन कर चुका है। इस्लामाबाद में मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे डॉक्टर फारूक आदिल साहब, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका, उनके साथ मौजूद हैं बाबर गौरसी साहब, बहुत शुक्रिया बाबर गौरसी साहब आपका। लॉर्ड स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहा है हमारा पैनल, शहनीला अमार साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी, सजाद अनवर साहब हमें ज्वाइन करेंगे और मोहम्मद नौशाद अली साहब हमें ज्वाइन करेंगे। आप तमाम पैनलिस्ट का बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, मैं सबसे पहले आपसे शुरू करूँ, अगर पीटीआई का वोटर बाहर नहीं निकला, अगर नहीं निकला तो इसमें भी क्या जो जीत गया है उसी का कसूर है? अच्छा, जिसको आप कह रहे हैं कि वोटर बाहर नहीं निकला तो इसका तो मतलब ये है कि वोटर था ही नहीं। अगर वोटर होता तो निकल आता। खैर, तफन्नुन बरतरफ, आप एक मुहावरा है कि काठ की हंडिया जो है ना वो बार बार चूल्हे पे नहीं चढ़ती, वो एक दिन जल जाती है। अब क्यों नहीं चढ़ती? एक तो ये कि आपने अपने तर्ज अमल से ये साबित कर दिया है कि आपका एजेंडा सियासी इस्तेहकाम नहीं है, आपका एजेंडा मुस्तकिल अदम इस्तेहकाम पैदा करना है। लिहाजा चाहे कोई वोटर हो, चाहे आम शहरी हो, कोई भी हो, वो इसे पसंद नहीं करते। एक बात। दूसरा क्या है? दूसरा, चाहे 2014 से लेकर 2018 तक या 2018 से लेकर 2022 तक और अब ये जो इलेक्शन के बाद की सूरत हाल है, इस सारे अरसे के दौरान में पीटीआई ने ये साबित कर दिया है कि वो गैर संजीदा लोग हैं, वो गैर सियासी लोग हैं। उनके अंदर कोई नज़्म नहीं है, कोई डिसिप्लिन नहीं है, उनका कोई एक मौक़िफ़ नहीं होता। वो एक मौक़िफ़ एक लम्हे एक होता है, दूसरे लम्हे दूसरा होता है। यही हाल बानी पीटीआई का भी है, यही तर्ज अमल उनके फॉलोअर्स का भी है और यही तर्ज अमल उनकी जो ये लीडरशिप जो उनके कायम मकामी कर रही है उसका भी ये है। तो वो लोग जो मुस्तकिल मिजाज ही ना हो, जिनका कोई डिसिप्लिन ना हो, जो एक दूसरे की टांगें खींचते हों और जो अपने अमल से साबित करते हों कि उन्हें इस सारे कारोबार से, सियासत के इस अमल से उन्हें कुछ संजीदा दिलचस्पी नहीं है, वो शुगल मेले के लिए आए हैं या प्रॉब्लम, यानी वो कहते हैं ना खेलेंगे ना खेलने देंगे, तो हम प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए आए हैं। एक पहलू इसका ये है। दूसरा पहलू ये है कि हुकूमत बनने के बाद आपने ये देखा कि हुकूमत पहले ही दिन से निहायत संजीदगी के साथ वो अपने काम में लग गई, फोकस किया उन्होंने, और काम उसका आपको अब नज़र भी आ रहे हैं मामलात। जैसे हमने कल डिस्कस किया था कि आपको एक तो ये कि आपकी जो सफारती आइसोलेशन थी
وہ ختم ہوئی. صرف اتنا نہیں ہوا, آپ کے یہاں سرمایہ کاری کی آمد شروع ہوئی, اس کے منصوبے سامنے آئے, اور وہ سرمایہ کاری ایک تو غیر ملکی ہے, دوسری پاکستان کے اندر بھی سرمایہ کاری ہے, اور اس سرمایہ کاری کا جو ہمیں نظر آ رہا ہے یعنی نیٹ ریزلٹ, یعنی جو ایک مادی ریزلٹ ہے, وہ آپ کو اسٹاک ایکسچینج میں بوم کی صورت میں نظر آ رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا جب پی ٹی آئی کا دور حکومت تب 35-36 ہزار پر تھی آپ کی اسٹاک ایکسچینج, آج آپ 80 ہزار کو چھو رہے ہیں. تو یہ سب چیزیں آپ کا کیا خیال ہے کہ عوام کو نظر نہیں آتے, اور عوام کی یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر ہم مستقل انتشار برپا رکھیں گے, مسلسل احتجاج کی سیاست کریں گے, تو اس کے نتیجے میں اور کیا ہوگا, ہمارے مسائل بڑھیں گے, سرمایہ کاری نہیں آئے گی, معیشت مستحکم نہیں ہوگی. معیشت مستحکم نہیں ہوگی تو ہمارے روز و شب جو ہیں, ہمارا جو کچن ہے وہ ہمارے ہاتھ سے نکل جائے. ٹھیک ہے. بابا قورسی صاحب, پی ٹی آئی ہمیشہ یہ کہتی رہی ہے کہ اس کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے. جنرل الیکشن میں بھی ہم نے دیکھا انہوں نے یہ بات کی, ضمنی الیکشن میں بھی, لیکن پھر بھی وہ ان الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ دوسرا یہ کہ جو احتجاجی سیاست وہ لے کر چل رہے ہیں, کیا ان کو یہ لگتا ہے کہ ہر مسئلے کا حل جو ہے وہ سڑکوں پر ہی ہے؟ اب آپ کو لگتا ہے جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ عوام جو ہے وہ اب سنجیدہ ہیں, اور وہ اس غیر سنجیدہ سیاست سے مایوس ہوتے جا رہے ہیں, بلکہ ہو چکے ہیں. ضمنی الیکشن میں اس کا رزلٹ بھی ہم نے دیکھا. ناظرہ دیکھیں, اب الیکشنز ہو چکے ہیں, ابھی دیکھیں ضمنی الیکشنز ہوئے ہیں تو عوام نے جو ووٹ دیے ہیں وہ انہوں نے کارکردگی کی بنا پر ووٹ دیے ہیں. اور کارکردگی کوئی یہ نہیں ہے کہ پچھلے 16 مہینے کی, بلکہ جو 40 دن کی کارکردگی تھی, جو موجودہ حکومت کی کارکردگی تھی, اس کی بنیاد پر ووٹ دیے ہیں. اور اس کی بنیاد پر آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے جو جتنے بھی ضمنی الیکشن ہوئے ہیں ابھی تک پورے پاکستان میں, سب سے زیادہ جو سیٹیں ہیں وہ حکمران اتحاد نے جیتی ہیں. پی ٹی آئی اپنی جیتی ہوئی بھی ہار گئی. جس طرح وزیر آباد کی ایک بڑی عام سیٹ تھی, اور بھی لاہور کی بھی ہیں, دوسرے بھی ہیں. تو ابھی آپ دیکھیں گے اس وقت جو سینیریو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو فوکس ہے وہ کوئی پاکستان کی پروگریس نہیں ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ کوئی پاکستان کے خلاف ہے, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ پروگریس کے خلاف. جب اگر آپ پروگریس کے خلاف ہوں گے تو یقیناً پھر ڈاؤٹ کرنا شروع ہو جاتے ہیں لوگ. اب جو تحریک انصاف کی جو اس وقت لیڈرشپ ہے, جو کہ گوہر علی خان صاحب ہیں, دوسرے شیر مروت ہیں, یا جتنے بھی حامد خان صاحب جو مین سٹریم لیڈرشپ ہے, ان کا ایک فوکس ہے. ان کا فوکس ہے کہ کس طریقے سے ہم عمران خان کو جیل سے باہر لے آئیں. اس کے لیے وہ احتجاج کر رہے ہیں, بلکہ اس لیے احتجاج نہیں کر رہے کہ حکومت کوئی اچھے طریقے سے نہیں چل رہی, گڈ گورننس نہیں ہو رہی, لوگوں کو ریلیف نہیں مل رہا, یا لوگوں کے ساتھ ناانصافی. ایسی بالکل کوئی وجہ نہیں ہے. وہ صرف اس لیے یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ہم اپنی مین جو لیڈرشپ ہے, جو تحریک انصاف کے بانی چیئرمین ہیں, ان کو جیل سے چھڑا لیں. دیکھیں ان کے اوپر جو کیسز ہیں وہ ایسے کیسز ہیں جن کا کہ پولیٹیکل کیسز سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کرپشن کے کیسز ہیں, تو وہ تو کورٹس نے کرنا ہے. جس دن کورٹ ڈائریکشنز دیں گی وہ باہر آ جائیں گے. اب ان کو تو اصولاً یہ سوچنا چاہیے کہ اب الیکشنز ہو گئے ہیں, ابھی الیکشنز کو ہو گئے آپ دیکھ لیں 2 مہینے ہوئے ہیں, اور 2 مہینے کے دوران انہوں نے کہا کہ جی ہم احتجاج کی کال دے دیا ہے. تو احتجاج کس کے خلاف کر رہے ہیں؟ پہلے یہ تو ایجنڈا تو کر لیں کہ احتجاج کا مقصد کیا ہے. کیا احتجاج کا مقصد جو ہے لوگوں کو ریلیف دینا ہے؟ کیا احتجاج کا مقصد لوگوں کو ہیلتھ کی فیسلٹیز دلوانا ہے؟ یا احتجاج کا مطلب صرف اور صرف یہ ہے کہ اپنے جو پولیٹیکل عزائم ہیں ان کو نہ صرف آپ نے اچیو کرنا ہے, بلکہ آپ نے اپنی لیڈرشپ کو جا کے بتانا ہے کہ میری یہ پروگریس ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ انڈیویجول جو ہیں وہ مختلف کارکردگی دکھا رہے ہیں. کوئی ٹی وی پہ آگے کارکردگی دکھاتا ہے, کوئی اسمبلی میں کرتا ہے, کوئی سینٹ میں کرتا ہے. تو اس لیے ابھی جو تحریک انصاف ہے وہ بالکل تتر بتر کا شکار ہو چکی ہے, اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کو فرسٹریشن نظر آ رہی ہے. آپ نے کہا کہ تحریک انصاف کا ووٹر کیوں نہیں نکلا؟ تحریک انصاف کا ووٹر اس لیے باہر نہیں نکلا کہ جب اس نے 8 فروری کو جو ووٹ دیے اس کے ان کو سمجھ آئی کہ وہ اتنی سیٹیں جیتے ہیں. تو اب جب 21 کو جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں تو آپ نے دیکھا ہے کہ ان کا ووٹر اس لیے فرسٹریٹڈ تھا, ان کو پتا تھا کہ ہماری حکومت نہیں ہے, ہم کچھ کر نہیں سکتے. تو اس لیے جو یہ جتنے بھی الیکٹ ہو کے آئے ہیں لوگ وہ بھی نان سیریس ہیں. جب لیڈرشپ نان سیریس ہو, اس کا جو سوچنے کا طریقہ ہے وہ بالکل آپ یہ کہہ لیں کہ بالکل ڈاؤن ہو جائے, کم ہو جائے, بالکل اس طرح ہو جائے کہ جس طرح آپ لے مین کے لیے سوچتے نہیں, صرف اپنے لیے سوچتے ہیں, اپنے لیڈرز کے لیے سوچتے ہیں. تو پھر جو ووٹرز ہیں, سپورٹرز ہیں, جو دوسری لیڈرشپ ہے وہ بھی ناراض ہو جائے. تو اس لیے وہ ڈاؤن ہوا ان کا. اور آپ دیکھیے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جس طرح آج آپ نے دیکھا ہے کہ نون لیگ کے لوگوں نے بھی پریس ٹاک کی ہے,
اور انہوں نے کہا کہ جی ہم نے میاں محمد نواز شریف کو کہا کہ آئیں پارٹی کی صدارت سنبھالیں. آج جو لوگ اختلاف کرتے تھے، ایک سائڈ پہ آپ نے دیکھا رانا ثناء اللہ کے خرم دستگیر صاحب بیٹھے تھے، ایک طرف جاوید لطیف صاحب بیٹھے تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہم پارٹی کو ری آرگنائز کریں گے، اور جو ہمارا اجلاس ہوا اس کا مقصد یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر ہیں اور چیف منسٹر ہیں پنجاب کی، ہم ان کو فل سپورٹ کرتے ہیں اور کوئی ہمارے درمیان اختلافات نہیں. انہوں نے کہا جمہوریت میں اختلافات ہوتے ہیں، وہ تو گھروں میں بھی ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک. محمد مشاہد صاحب، سر پی ٹی آئی کس ایجنڈے کے تحت سر آپ کو لگتا ہے اپنی سیاست کو آگے بڑھا رہی ہے، اور جو احتجاجی سیاست ہے اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں اور مقصد کیا ہے، اور جو ضمنی انتخابات کے نتائج ہیں اس کو یہ ماننے سے قاصر کیوں نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے، انہوں نے تو 8 فروری کے انتخابات بھی نہیں مانے تھے، انہوں نے اس سے پہلے 2013 کے انتخابات بھی نہیں مانے تھے، 2018 کے انتخابات وہ جو ہے چونکہ وہ جیت گئے تھے اس لیے ان کے پاس کوئی گنجائش نہیں تھی کہ وہ ان کو کرٹیسائز کرتے. اگر یقین کیجئے کہ گنجائش ہوتی تو وہ 2018 کے انتخابات میں اپنی جیت کو بھی کرٹیسائز کرتے. اگر انہیں یہ لگتا کہ اس کو کرنے سے ان کو فائدہ مل سکتا ہے تو وہ ضرور کرتے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف کا جو خمیر ہے، اگر آپ اس پر غور کریں تو آپ کو یہ پتا چل جائے گا کہ وہ بیسیکلی احتجاج کرنے کے بعد ان کو کچھ فوائد ملے ہیں. آپ 2013 کے انتخابات کے بعد کے جتنے بھی سیناریو ہیں جس میں ان کے احتجاج ہیں، ان کا دھرنا ہے، اور اس کی وجہ سے وہ اس پوزیشن تک آئے کہ وہ جماعت جو شاید چند سیٹیں جیت سکتی تھی اسے عنان حکومت مل گیا. سو ان کو لگتا ہے کہ احتجاج کر کے ہی وہ کوئی جو اس وقت کی سیاسی جماعتیں ہیں، جو سیریس سنجیدہ سیاستدان ہیں، یا جو حکومت اس وقت حکومت ہے اس کو وہ گرا سکتے ہیں اور گرا کر وہ خود حکومت بنا سکتے ہیں، کیونکہ پہلے بھی وہ یہی کرتے آئے ہیں. اس سے پہلے کا، اگر 2013 سے پہلے اگر آپ دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی، تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ ان انتخابات میں جو 97 میں ہوئے یا اس سے پہلے ہوئے، اس کے اندر ان کی پوزیشن کیا تھی. سو بیسیکلی یہ جو ایک جسے کہتے ہیں نا، آپ نے جس طرح سے کوئی چیز حاصل کی ہو تو آپ کو لگتا ہے یہی ایک راستہ ہے جس کے ذریعے ہم دوبارہ بھی کبھی حکومت میں آ سکتے ہیں. اسی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے لیے بڑا حیران کن بھی ہوگا، میرے لیے بھی بڑا حیران کن تھا کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ یہ کہے کہ جی میں ایک شخص کو یہاں سے لے کر جاؤں گا اور وفاق پہ چڑھائی کروں گا. یہ بات ہم نے پہلے بھی دیکھی تھی کہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ ایک جتھے کے ساتھ جو ہے وہ وفاق پر حملہ آور ہو گئے تھے، جو سابق وزیر اعلیٰ تھے پرویز خٹک صاحب، اور پھر وہ اپنی بات منوانا چاہتے تھے، جس کی بنیاد پر سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ایک وہ پٹیشن جسے وہ پہلے رد کر چکے تھے اور اس کو فریولس قرار دے چکے تھے، اس کو نئے سرے سے دوبارہ سنا. تو معاملہ یہ ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے، اس جماعت کو اور اس کے جو قائدین ہیں ان کو یہ لگتا ہے کہ احتجاج کیے بغیر ان کا کو جو ہے نا، ان کا کوئی دال دلیا کہیں پر چل نہیں سکتا، کوئی معاملہ آگے بڑھ نہیں سکتا. حالانکہ آپ یہ دیکھیے کہ جتنی نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو یا سنی اتحاد کونسل کو عوام نے یہ 8 فروری کو دی تھی، اگر ان میں تھوڑی سیاسی بصیرت ہوتی تو جب پیپلز پارٹی نے ان کی طرف ہاتھ بڑھایا تھا تو وہ اس کو سنجیدگی سے لیتے. وہ حکومت بناتے نہ بناتے لیکن وہ اس کو سنجیدگی سے لیتے. تو اس کا جواب یہ دیا گیا کہ جی یہ جو 2 سیاسی جماعتیں ہیں ان کے ساتھ تو ہم بالکل بات نہیں کر سکتے. تو الٹیمیٹلی وہ ایک غیر سیاسی رویہ ہے، ایک غیر سیاسی فاؤنڈیشن ہے جس کے اوپر چند لوگوں کا ایک گروہ جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ سیاست کے ایوانوں کے اندر کوئی پروگریس حاصل کر سکتا ہے. وہ ایسے نہیں کر سکتا، اور آئندہ بھی اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف احتجاج کر کے وہ آگے آ سکتے ہیں تو میرے خیال سے اب شاید پاکستان کے لوگوں کو سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے. اور یہ جو حالیہ ضمنی انتخابات ہیں یہ اس کی گواہی ہیں، اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ دیکھیے یہ اس طرح کی سیاست سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا. لوگوں نے اب پھر حکومت اور حکومت کی جی ٹھیک ہے. اچھا شہنیلا، میں آپ کی جانب آؤں گی، اس میں آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے گا. جہاں ہم پی ٹی آئی کی ضمنی انتخابات میں ناکامی کی بات کر رہے ہیں وہاں ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ مسلم لیگ نون کی کامیابی کی کیا وجوہات اس میں رہی، حکومت اتحاد کس طرح اس میں کامیاب ہوا ہے. کیونکہ ضمنی انتخابات کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ پیرامیٹر ہے جو موجودہ حکومت کی کارکردگی کو جانچنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور اسی بنیاد پہ ضمنی انتخابات کے نتائج بھی سامنے آتے ہیں. تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ موجودہ حکومت کی کارکردگی سے عوام جو ہے وہ مطمئن ہے اور یہ عوامی اعتماد کا مظہر ہے؟ اچھا دیکھیں ناظر، ایک تو میں ضمنی انتخابات کے جو نتائج ہے اس کو ایک دوسرے اینگل سے یہ دیکھتی ہوں کہ جو 8 فروری کو ایک نواز لیگ بیانیہ بنا رہے کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی اور ہماری بہت سی سیٹوں پہ جو تھا وہ دھاندلا کر کے ہم سے سیٹیں چھینی گئی. تو ضمنی انتخابات میں یہ چیز سامنے نظر آ رہی ہے. بلکہ 8 فروری کے بعد بھی اگر دیکھیں تو بہت سے ایسے کچھ حلقے تھے جہاں پہ ری کاؤنٹنگ ہوئی تو وہاں پہ نواز لیگ جیتی. یہ علیحدہ بات ہے کہ ہائی کورٹ سے جا کے
पीटीआई वालों ने स्टे ले लिया, लेकिन गुजरांवाला की सीट हो गई, फैसलाबाद के अंदर एक सीट थी, तो लोधरा की सीट थी जहां पे रिकाउंटिंग हुई और रिकाउंटिंग में नवाज लीग वाले जीते। तो इससे एक तो ये चीज साबित होती है कि जो 8 फरवरी का बयानिया बनाया गया था कि धांधली हुई, वो इस ज़िमनी इंतखाबात ने उस बयानिए को तो खत्म कर दिया है। उसने ये बता दिया है कि उस वक्त धांधली जो थी वो पीटीआई के साथ नहीं हुई थी, हुक्मरान जमात के साथ हुई थी। बाकी देखिए बात यह है नाजिया कि जो अवाम है वो तंग आ चुकी हुई है रोज रोज की तोड़ फोड़ से, इंतशार से, फसादात से। 8 फरवरी को भी जब अवाम की एक बड़ी तादाद निकली थी, चले जिस पार्टी को भी उन्होंने वोट डाला इसलिए डाला था कि मुल्क में कोई स्टेबिलिटी आए, आपकी इकोनॉमी के हालात खराब थे, महंगाई इतनी ऊपर जा रही थी, तो लोग ये चाह रहे थे कि चले कोई हुकूमत आए वो आके काम करे। अब स्प्लिट मैंडेट आया जिसकी वजह से कोalition गवर्नमेंट आई, लेकिन ये वही कोalition गवर्नमेंट आई है जिन्होंने पहले भी काम किया था, उनको समझ थी कि हमने कैसे काम करना है। उन्होंने आते साथ ही अपने मंशूर को और जहां पे वो छोड़ के गए हुए थे काम, वहां से उन्होंने स्टार्ट किया। तो अवाम ने ये देख लिया कि ये काम करने के लिए आए। अब आप पंजाब की तरफ आए, आपको देखें मरियम नवाज नजर आ रही है काम करती हुई, जिस तरह वो आईटी के ऊपर काम कर रही है, हॉस्पिटल्स बना रही हैं, वुमेन एम्पावरमेंट की तरफ जा रही है, तो लोगों को नजर आ रहा है कि जी ये काम हो रहा है। एक आप दूसरे सूबे की तरफ चले जाएं जहाँ पे पीटीआई की हुकूमत है, उनके जो वजीर आला हैं वो आते हैं, वो बैठ के एक बड़के लगा रहे होते हैं, हमेशा चढ़ाई करने के दावे कर रहे होते हैं, फेडरल के साथ लड़ाई में हैं। उस सूबे के अवाम के जो है वो मसाइल को देखते हुए लोगों को समझ आ रही है संजीदा कौन है काम करने में। फिर हम हमारे जो वजीर आजम साहब है, आप देखें कि कैसे वो सऊदी अरब गए, वहां पे जाके वो मुलाकातें कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए इन्वेस्टमेंट लेके आ रहे हैं, दिन रात वो किसी ना किसी प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे होते हैं, जिससे ये होता है कि आवाम को ज्यादा से ज्यादा सहूलतें फराहम करें। अब आप देखें कि इन्फ्लेशन 35 से सीपीआई इन्फ्लेशन आप चेक करें तो 17-18% के ऊपर आ चुकी हुई है, स्टॉक चेंज आपकी 72% पे जा चुकी हुई है, सऊदी अरब का वफ्द यहाँ पे आ चुका है, चाइना के साथ बातचीत चल रही है, ईरानी सदर ने यहाँ पे विजिट किया। अवाम को ये सब कुछ नजर आया है, इसका रिजल्ट जो है वो ज़िमनी इंतखाबात में नजर आया है। पीटीआई की सियासत का वतीरा यही है कि जिसमें हार जाएंगे उस इलेक्शन को उन्होंने मानना नहीं, ये इनकी पुरानी हिस्ट्री है। इस वजह से वो अभी भी एहतजाज की तरफ जाएंगे, वो एहतजाज की सियासत की तरफ रहेंगे, लेकिन अवाम ने उनकी एहतजाजी सियासत को रिजेक्ट किया है ज़िमनी इंतखाबात में भी, और आज भी आपको कोई बहुत बड़ी तादाद बाहर निकली हुई नजर नहीं आई है। लोग रोड्स के ऊपर नहीं है उस तरह से, उन्होंने इस एहतजाजी तहरीक को भी रिजेक्ट किया और नहीं चाह रहे, क्योंकि देखें लोग अब अपने मसलों के हल चाहते हैं। लोग हर रोज सड़कों के ऊपर एहतजाज, धरना, इंतशार नहीं चाहते हैं। बिल्कुल ठीक है सजाद साहब, ये तमाम तर सूरत हाल पे मैं आपका भी व्यू लूंगी। साथ ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि हुकूमत की जानिब से मुल्क के वसी तर मफाद में हमेशा अपोजिशन को मस्बत तामीरी गुफ्तगू की दावत दी जाती रही है कि आके बैठें और बातचीत करें कि किस तरह से मुल्क को मसाइल से निकालना है, कैसे आना है। आपको क्या लगता है सर कि अपोजिशन क्या अपनी रविश बदलेगी? खासतौर पर अगर हम बात करते हैं पीटीआई की, तो उसमें कोई आपको लचक आने वाले वक्त में नजर आती है? हुकूमत ने पहली बार ये दावत नहीं दी। अगर आपको याद हो कि मेडन स्पीच जब पिछले दौर संभाला था वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने, उन्होंने अपनी मेडन स्पीच में कहा था कि मैं मुफाहमत की जो है वो बात करता हूं, मैं चाहता हूं कि हम सारे बैठ के बात करें, लेकिन तब भी इसको झटक दिया गया था। अब आपको क्या रविश नजर आती है सर? नाजिया, ये तो कोई उम्मीद नहीं है इस तरह की जिसका तासुर आपने दिया, क्योंकि देखें पीटीआई ने तो उस वक्त अपोजिशन का हाथ झटक दिया था जब वो गवर्नमेंट में थे। हालांकि हर हुकूमत चाहती है कि वो गवर्नमेंट को साथ, अपोजिशन को साथ लेकर चले। उस वक्त भी जो लीडर ऑफ द अपोजिशन थे शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने कहा था कि हम आपके साथ मिल के चार्टर ऑफ इकॉनमी करना चाहते हैं, हम चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को आगे बढ़ाना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो ने उनके साथ ताउन की बात की थी। जरदारी साहब ने कहा था कि पाकिस्तान में गवर्नेंस के मसाइल हैं, अगर आप हुकूमत करना चाहते हैं, हमें पता है कितनी दिक्कतें होती हैं, हम आपको सपोर्ट करेंगे। लेकिन उन्होंने उस वक्त भी, जब उनको ज़रूरत थी अपोजिशन की सपोर्ट की, उस वक्त भी सपोर्ट नहीं ली। फिर जब पीडीएम की गवर्नमेंट बनी, उस वक्त तो उन्होंने वो समझते थे कि उनको निकाला गया है, तो वो तो ज़्यादा वायलेंट थे। तो आज भी, इस वक्त भी अगर आप देखें तो अली अमीन गंडापुर को ने जब टेक ओवर किया एज ए सीएम, तो उसको उसके ऑफिसर्स ने ये ब्रीफिंग दी कि सूबे की माशी हालत ख़राब है, आपको वफाक के साथ बात करनी पड़ेगी, प्राइम मिनिस्टर के साथ बात करनी पड़ेगी, मसालहत का रास्ता निकालना पड़ेगा।
اور وہ آیا اور انہوں نے آ کے وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کی، حسن اقبال صاحب کے ساتھ مل کے پریس کانفرنس کی اور کہا کہ ہم پاکستان کو آگے مل کے لے کر جائیں گے. حتیٰ کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم صاحب جب کے پی میں آئے تھے تو میں پشاور میں نہیں تھا، ورنہ میں استقبال کرتا، اب آئیں گے تو میں استقبال کروں گا. لیکن کیا ہوا، جو صاحب ان کے لیڈر ہیں جو اڈیالہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو کسی بھی طرح کی نارملائزیشن پسند نہیں ہے، ان کو کسی بھی طرح کی اتفاق رائے ہوتا ہوا نہ اسمبلی کے فلور پہ پسند ہے، نہ کسی گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کسی ریلیشن میں. تو میں آپ کی توجہ دلانا چاہ رہا ہوں کہ جب گوہر خان کا رویہ تھوڑا سا مصالحانہ ہوا تھا تو انہوں نے فوراً گوہر خان کو تبدیل کرنے کے لیے چیئرمین شپ کے لیے نئے صاحب کا اعلان کر دیا تھا، علی ظفر کا، اور پھر بڑی مشکل سے ان کی معافی تلافی ہوئی. اسی طرح آج آپ دیکھیں جو لیڈر آف دی اپوزیشن ہے وہ نارمل کنڈیشنز میں بات ہی نہیں کر رہے، وہ اتنا اگریسو اور اتنی اس طریقے سے فرسٹریٹڈ انداز میں گفتگو کرتے ہیں کہ ایک نارمل ہیومن بینگ ہی نہیں لگتا. اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ علی امین گنڈاپور جو کہ کہتا ہے کہ میں اداروں کے ساتھ بھی چلوں گا، میں وفاق کے ساتھ بھی چلوں گا، اب وہ دھمکی دے رہا ہے کہ میں حملہ کر دوں گا اسلام آباد پہ. تو وہ جو اس اڈیالہ جیل میں صاحب بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان کو سکون سے نہیں بیٹھنے دیتے، اور جب کوئی بندہ کرتا ہے ایسی بات تو وہ دوسرے گروپ کو اوپر لے آتے ہیں. علی امین گنڈاپور کے لیے بھی خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ کہیں کوئی دوسرا سی ایم نہ بنا دیا جائے. تو بیسیکلی ان کی ساری سیاست جو ہے وہ ڈی سٹیبلائزیشن کے اوپر ہے. وہ ہے کہ جب تک میں پوری طرح آ نہیں جاتا. نوشاد صاحب نے بات کی کہ 2018 کے الیکشن کو بھی وہ ڈسپیوٹڈ کہہ سکتے تھے. ہاں انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں تو زیادہ سیٹس ملنے والی تھیں لیکن ہمیں ہرا دیا گیا. تو ان کو تو کبھی تسکین نہیں ملنے والی، اور وہ جب تک عمران خان صاحب کا یہ طرز سیاست موجود رہے گا پاکستان میں ایک اتفاق رائے یا جو ڈی سٹیبلائزیشن کا عمل ہے وہ رکتا ہوا نظر نہیں آئے گا. بالکل ٹھیک. ناظرین یقینی طور پہ اس طرز عمل کو جو چھوڑنے کی ضرورت ہے، اور میں نہ مانوں کی جو گردان ہے اسے آگے نکل کے حقیقی بنیادوں پہ ملک کے جانے کی ضرورت ہے. اور جو بار بار حکومت کہتی ہے کہ آ کے بیٹھیں ہم بات کریں، تو اس طرف بھی یقینی طور پہ پی ٹی آئی کو اپنے طرز عمل تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. عوام جو ہے وہ عاجز آ رہے ہیں اس طرح کے طرز عمل سے. ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے، بریک لیتے ہیں، نیکسٹ ٹاپک کی جانب جائیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے. بلند و بالا پہاڑ کشمیر سے گلگت بلتستان تک، سبزہ زار شجر، صحرا سے سمندر تک، کراچی سے خنجراب تک، ہر خطے کی ثقافت کا حسن بے مثال. یہ ہے میرا، آپ سب کا، ہم سب کا پاکستان. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے دوسرے حصے میں اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں توانائی کے حوالے سے ہونے والے ایک اہم اجلاس کے بارے میں، جس کی صدارت وزیر اعظم محمد شہباز شریف صاحب نے کی ہے، اور اس میں توانائی کے جو معاملات ہیں اس حوالے سے جائزہ لیا گیا ہے تفصیلاً. وزیر اعظم نے کہا ہے کہ جو بجلی چوری ہے اور جو لائن لاسز ہیں اس حوالے سے ہمیں سخت اقدامات کرنا ہوں گے، بلکہ نہ صرف اقدامات کرنے ہوں گے بلکہ ان اقدامات کے بعد ان کا پہرا بھی دینا ہوگا. اب سوال یہ ہے کہ حکومت کی تو خواہش ہے کہ عوام کو سستی بجلی جو ہے وہ فراہم کی جائے اور توانائی کے مسائل بھی حل ہوں، لیکن اس میں تمام تر صورتحال میں جو احتسابی عمل ہے اور جو اصلاحات ہیں وہ کتنی ضروری ہیں. کیا احتسابی عمل اور اصلاحات کے بغیر یہ جو ایک گول ہے اس کو اچیو کرنا ممکن ہو پائے گا، اور کیا سستی بجلی کے حصول کے لیے ہمیں جو متبادل توانائی کے ذرائع ہیں ان کی جانب بھی بڑھنا ہوگا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ دیگر ممالک کے ساتھ توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے کے حوالے سے رابطے میں ہے، جس میں ایران بھی سر فہرست ہے اور امریکہ بھی. تو اس سے آنے والے وقت میں ہمیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے، تمام تر صورتحال پر ہم اس پروگرام کے اس حصے میں بات کرنے جا رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو مجھے یہ گا کہ توانائی کے حوالے سے حکومت جو ہے وہ کوشاں ہے. توانائی کا بحران ہمارے لیے کتنا سنگین ہے اس وقت، اور جو حکومت کی کاوشیں ہیں، وزیر اعظم کی جو ذاتی دلچسپی ہے
تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاملات ہمیں جو ہیں وہ جلد سیٹل ہوتے نظر آئیں گے؟ دیکھیں چیزوں کو عزم اور نیت وہ حل کرتی ہے، اور وزیر اعظم جس اجلاس کا آپ نے ریفرنس دیا، آپ اس میں ایک اور چیز بھی شامل کر لیں تو آپ کو اس عزم کی اور اس نیت کا اندازہ ہو جائے گا۔ جب میاں شہباز شریف حکومت سنبھال رہے تھے تو اس موقع پر جو پارٹی کے قائد تھے، بلکہ آج کی خبر تو یہ ہے کہ پارٹی نے ان سے ریکویسٹ کر دیا کہ آپ پارٹی کی قیادت دوبارہ سنبھال لیں، انہوں نے ایک گائیڈ لائن دی تھی۔ اس گائیڈ لائن میں بہت ساری باتیں تھیں، لیکن جو آج موضوع زیر بحث ہے ان کا تو بجلی کی قیمت کم کریں، ایگزیکٹلی بنیادی بات انہوں نے یہ کہی تھی۔ کیوں کہا تھا انہوں نے؟ اس لیے کہ ایک تو یہ کہ بجلی کی قیمت نے ہم یعنی عام آدمی کو نچوڑ کے رکھ دیا ہے، مشکل میں ڈال ہم دیا، سخت دباؤ کا شکار ہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ ہم آتے جاتے ہمارے ہاتھ سوئچ پہ ہی ہوتے ہیں کہ یہ بھی بند کر دیں، یہ بھی بند کر دیں، اس کے باوجود جتنا بل آتا ہے ہم اس کو برداشت نہیں کر پاتے۔ ایسا کیوں ہے؟ اس کی ایک بنیادی وجہ تو یہ ہے کہ ہم، آپ کو پتہ ہے کہ وہ آئل پہ بناتے ہیں بجلی، تو آئل کی جو امپورٹ ہے یہ ناقابل برداشت ہے، تو ہمیں دوسرے مینز پہ جانا ہے۔ پانی ہمارے پاس موجود ہے، خاص طور پہ اگر گلگت بلتستان کی جتنی اور آزاد کشمیر کی جتنی کیپیسٹی ہے اس کو ہم یوٹیلائز کریں، اس کو استعمال کریں، اور بجلی کی وہاں کی پیداوار کا نیشنل گریڈ سے رابطہ قائم کر دیں، جو ابھی تک نہیں ہو سکا۔ وہ اگر رابطہ قائم ہو جائے تو سچ یہ ہے کہ ہم نہ صرف یہ کہ اپنی ضرورت پوری کر لیں سستی بجلی سے، بلکہ ہم ایکسپورٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ایک بات تو یہ ہے، لیکن کیوں نہیں ہو پا رہا؟ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے، اس پہ کافی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، اور اس وقت جس ہم چیلنج سے دوچار ہے اس میں فوری طور پہ ایک دم یہ کام نہیں ہو سکتا۔ اگر یہ ایک دم کام نہیں ہو سکتا تو پھر کیا ہو سکتا ہے؟ ایک کام تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم بجلی کی بچت کریں۔ کیسے ہوگی؟ اس طرح سے کریں جیسے کہ کچھ نئی ٹیکنالوجیز چائنا اور جاپان میں آئی ہیں، جس میں آپ جو استعمال کرتے ہیں اپلائنسز بجلی کے، مثال کے طور پر آپ فوٹو کاپیر مشین ہے، جب آپ اس کو بجلی سے کنیکٹ کرتے ہیں تو اس کی ورکنگ میں آنے میں 2-3 منٹ لگ جاتے ہیں، آپ نے نوٹ کیا ہوگا۔ بالکل اسی طرح سے جب آپ کپڑے پریس کرنے لگتے ہیں تو آپ کی جو استری ہے اس کو بھی گرم ہونے میں کچھ وقت لگتا ہے۔ تو یہ اگر آپ کی 1000 واٹ کی بجلی ہے تو آلموسٹ کو 1300 واٹ کھاتی ہے وہ گرم ہوتے ہوتے۔ اسی طرح سے باقی اپلائنسز بھی، تو اس کا حل نکالا گیا ہے، اور ایسا نہیں ہے کہ آپ کو یہ ٹیکنالوجی امپورٹ کرنی پڑے گی۔ پاکستان کے اندر ایک پروفیسر صاحب ہیں، بحریہ یونیورسٹی سے ان کا تعلق تھا، امتیاز صاحب، پروفیسر امتیاز صاحب، انہوں نے اسی ٹیکنالوجی کو زیادہ ڈیولپ کر کے زیادہ ایڈوانس کر دیا ہے۔ اچھا، ابھی میری اطلاع یہ ہے کہ ابھی KE کے ساتھ بھی ان کی کوئی اس سلسلے میں وہ ان کی خدمات حاصل کر رہی ہے، اور وہ اس کو اور سمارٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو ہم بجلی کی بچت کریں۔ اگر 30% بجلی ہمارے گھر میں اور ہماری صنعت میں اور ہماری پیداوار میں کم ہو جاتی ہے تو آپ کے بہت سارے اخراجات نیچے چلے جائیں گے اور آسانی پیدا ہو جائے گی۔ دوسری کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ اگر بات لمبی نہیں ہے، 2-3 نکات اور ہیں۔ دوسری کرنے کی بات یہ ہے کہ آپ کے جو ڈسکوز ہیں ان کے اندر تنظیم قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ آج بھی بات کی ہے وزیر داخلہ نے، اور انہوں نے کہا کہ ہم ان لوگوں کو پکڑیں گے جو آپ بجلی استعمال عام آدمی نہیں کرتا اور اس کو بل دینا پڑتا ہے۔ یہ چوری ہے، یہ لائن لاسز ہیں، یہ بدنیتی ہے، اس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے۔ اس پہ آج تک کی اطلاع یہ ہے، اس سے پہلے بھی کئی دفعہ وزیر داخلہ بات کر چکے ہیں اور اس کو کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ایک بڑا۔ دوسرا، آپ جائیں اس پہ پری پیڈ پہ جائیں، جو آسان طریقے ہیں، اپنی مینجمنٹ کو درست کریں۔ اس طرح سے ہم نرخ میں کمی کر سکتے ہیں۔ ابھی کر جائیں تو اس سے عام آدمی بھی سہولت میں آئے گا، آپ کی پیداواری لاگت بھی ٹھیک ہوگی، زراعت کی بھی، صنعت کی بھی، اور آپ کمپیٹ کر سکیں گے دنیا کے ساتھ۔ بابا گورسی صاحب، بات جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہی، میں اسی کو آگے بڑھاؤں گی۔ جب ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کو جو ہے وہ توانائی کے بحران کا سامنا ہے،
हुकूमती काबी हैं, लेकिन ये काबिशें उस वक्त तक सूदमंद साबित नहीं हो सकती सर जब तक, जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया, कि बिजली चोरी को ना रोका जाए, एहतसाब के अमल को कड़ा ना किया जाए। तो ये दोनों निज़ाम आपको क्या लगता है कि हुकूमत के मतमे नज़र में है कि इनको भी सख्त करना ज़रूरी है, क्योंकि वज़ीर आज़म बारहा यह पैगाम दे चुके हैं कि बिजली चोरों को किसी सूरत माफ़ नहीं किया जाएगा? अब देखें कि अगर आप बिजली चोरी की बात करें तो तकरीबन 500 अरब से ज़ायद की जो बिजली है वो आपकी चोरी होती है। और सबसे ज़्यादा जो बिजली चोरी होती है वो KPK में होती है। ये ऑन रिकॉर्ड है, ये कोई ऐसे नहीं है कि मतलब हम अपनी तरफ से कह रहे हैं। 60% जो बिजली चोरी है वो KPK से होती है, और सबसे ज़्यादा जो आप बिल देते हैं वो पंजाब के लोग देते हैं और इस्लामाबाद के लोग देते हैं। तो इसलिए बिजली चोरी के लिए, जैसे डॉक्टर साहब ने भी कहा कि इसके लिए कोई कड़ा एहतसाब होना चाहिए, और बिजली चोरी को रोकने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है। बिल्कुल आप कानून ऐसा बना देंगे जिसकी गिरफ्त में सारे आ जाएं, फिर कोई सिफारिश भी करे तो उसको उससे निकाला ना जा सके। अभी जो इजलास हुआ है एनर्जी का, एनर्जी इस वक्त सबसे बड़ा क्राइसिस है, पाकिस्तान का नहीं है बल्कि पूरी दुनिया में जो है एनर्जी की ज़रूरियात हैं, क्योंकि पॉपुलेशन जो है बढ़ रही है और उसकी ज़रूरियात भी बढ़ रही हैं। अभी आप देखें, आज से पहले अगर आप 20-30 साल पहले की बात करें तो बहुत कम लोग जो हैं एयर कंडीशन जो है वो इस्तेमाल करते थे, और बहुत से लोग जो है हीटर बहुत कम इस्तेमाल करते थे। अब हर घर में, गांव में गैस की ज़रूरत है, बिजली की ज़रूरत है और तेल की ज़रूरत है, और ये तीनों चीज़ें जो हैं वो इस वक्त तक पूरी नहीं हो सकती। जब हम पाकिस्तान के एनर्जी क्राइसिस की बात करते हैं या इसको ठीक करने की बात करते हैं, तो हम ये देखें कि हमारा तो 70 से 80% जो है ऑयल जो है हम सारे गल्फ़ कंट्री से लेते हैं। इस तरह जो गैस है वो भी हमारी तो बहुत कम यहाँ पे होती है, हमारे पास तो मतलब 10% होगी। और इसी तरह जो हम बिजली है, बिजली की हमारे पास कैपेसिटी, जो डॉक्टर साहब भी कहें कि हमारे पास बहुत है, 45,000 मेगावाट तक हम बिजली पैदा कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास सलाहियत है, हमारे पास देखें उसकी क्या कहते हैं तलब कम है, यानी कि 25,000 तक है। अब देखें ट्रांसमिशन लाइन जो है पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है इस वक्त, और इसके लिए ट्रांसमिशन लाइंस के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भी बात की थी कि हम इस पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, लेकिन आपने देखा है कि फिर हमारे मुल्क में एक पॉलिटिकल क्राइसिस हो गया, उसकी वजह से जो चीज़ें हैं आगे नहीं चल सकी। अब जो मोहसिन नकवी हैं, मुझे यकीन है, क्योंकि मोहसिन नकवी ने जो 1 साल में पंजाब में काम किया है, बहुत अच्छा काम किया है। उससे लोग इख्तलाफ भी करें, जो मर्जी करें, लेकिन उसने बहुत अच्छा काम किया। एज ए इंटीरियर मिनिस्टर वो बिजली की चोरी रोकने में कामयाब हो जाएंगे, और इसके लिए उनको पूरी सपोर्ट हासिल है। प्राइम मिनिस्टर ने भी खुद कहा है कि जी जो मोहसिन नकवी कर रहे हैं उनके पीछे मेरी पूरी सपोर्ट है, और उनको मैंने डायरेक्शंस दी हैं, कारकर्दगी को सराहा है। कारकर्दगी को सराहा है। सजाद अनवर साहब, सर दुनिया में भी ये क्राइसिस तो है तवानाई के हवाले से, लेकिन हम देख रहे हैं कि दुनिया जो है वो मुतबादिल ज़राए की जानिब बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ रही है, उसका ऑल्टरनेट ढूंढ रही है। हमें कितनी तेज़ी के साथ सर मुतबादिल ज़राए को इस्तेमाल करना होगा अगर हमने इस क्राइसिस से निकलना है, बजाय इसके कि वो जो रवायती अंदाज हैं हम उन्हीं को देखते रहें? बिल्कुल दुरुस्त नाज़िया आपने कहा। बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के पास जो मुतबादल तवानाई के ज़राए हैं वो बेबहा है। हमारे पास कोस्टल बेल्ट है काफ़ी तवील, 350 किलोमीटर तो सिर्फ सिंध में है, और कुछ 450 के करीब 500 किलोमीटर के करीब बलूचिस्तान में है। तकरीबन 1000 किलोमीटर के लगभग आपके पास कोस्टल बेल्ट है, और आप विंड मिल्स के ज़रिए बड़ी सस्ती बिजली पैदा कर सकते हैं। हमारे पास एयर कॉरिडोर्स हैं समंदर के अलावा। हमारे पास ये जो साल्ट एक है माउंटेन्स का सिलसिला है, कलर का हार वाली जो पहाड़ियाँ जेलम वाली, इनके ऊपर एक विंड का कॉरिडोर है। हमारे पास उससे ऊपर जब हम नॉर्दर्न एरिया से नीचे एबटाबाद की तरफ आते हैं वहाँ पे भी विंड कॉरिडोर्स है। विंड कॉरिडोर्स को एक्सप्लॉइट करने की ज़रूरत है, बहुत सस्ती बिजली पैदा होती है। और फिर दूसरी बात यह है कि हमारे पास 8 या 9 महीने गर्मी के हैं, और सूरज की तवानाई इतनी ज़बरदस्त है, हम अगर इसको एक्सप्लोर करें, और आज की दुनिया में तो ये जो आपका खास तौर पे सोलर एनर्जी उसकी प्रोडक्शन काफ़ी चीप हो रही है। आपको वो इतने ज़्यादा यानी उसको उन्होंने सॉफ्ट कर दिया उस टेक्नोलॉजी को कि आपको पैनल्स खरीदने की बजाय अब स्ट्रिप्स बन रही हैं उसकी।
तो मेरा कहने का मतलब है जब तक हम ऑल्टरनेटिव मीन्स पे नहीं जाएंगे हम इस पहाड़ के नीचे से नहीं निकल सकते। वापडा में बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर बिजली चोरी सिर्फ अवाम नहीं करते, वापडा के बड़े बड़े ऑफिसर मिलके करते हैं। एक एक एसडीओ और एक एक एक्सीएन की आप निकालें कि उसकी प्रॉपर्टीज क्या है और बैंक अकाउंट्स क्या है और उनके बच्चों का लिविंग क्या है, तो आपको पता चल जाएगा। और फिर प्राइवेटाइजेशन की बात होती है कि डिस्कोज को प्राइवेट कर दिया जाए। आपने कराची को प्राइवेट करके देख लिया, क्या आम आदमी को वहां पे सहूलत मिली? दुनिया में सेलुलर कंपनियां जो हैं वो बहुत चीप रेट पे कॉल रेट दे रही हैं। पाकिस्तान में सारी बाहर से प्राइवेट सेलुलर कंपनियां आई और पाकिस्तान में सबसे महंगी आपकी सेलुलर की ये सर्विसेज है। हम प्राइवेट कंपनियों को भी प्रॉपरली वो रेगुलेट नहीं कर पाते बदकिस्मती से। और अगर हम दूसरी बात ये जो फारूक आदिल साहब ने कहा कि प्रीपेड उसकी तरफ चले जाएं कि लोग जितने पैसे दें उतनी बिजली सर्व करें, तो उससे बिजली बचाने में मदद मिलेगी। और दूसरा ये जो हमारी मार्केट्स हैं और बाजार हैं, आपने देखा होगा कितनी ज्यादा फालतू बिजली इस्तेमाल हम करते हैं। वो उसकी टाइमिंग के ऊपर बहुत बड़ी स्ट्रगल करती रही है पिछली हुकूमतें भी कि 8 बजे बाजार बंद कर दिए जाएं, लेकिन उनको हम नहीं कर सके। सजाद साहब, ये एक अलग टॉपिक है, यकीन करें इसमें बड़ी बात हो सकती है, क्योंकि जब भी हुकूमत इस तरफ आती है तो आप देखते हैं कि किस तरह से उस मामले को भी एक्सप्लॉइट किया जाता है और वो भी मामला जो है हुकूमत की हजार कोशिश के बावजूद नहीं हो पाता। इस पर हम किसी दिन रखेंगे, इस पर बात बड़ी जरूरी है। शनीला, मैं आपकी जानिब आऊंगी। तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए आपको लगता है कि हमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जो पॉलिसीज हैं उनको बनाना और फिर इन पॉलिसीज का तसलसल बड़ा सख्त जरूरी है अगर हम इस बहरान से मुस्तकिल निजात हासिल करना चाहते हैं तो? देखिए नाज़िर, जिस वक्त नवाज लीग की हुकूमत आई थी 2013 से 2018, उस वक्त सबसे बड़ा मसला ही एनर्जी का था कि मुल्क में लोड शेडिंग थी 13-13, 14-14 घंटे की। उस वक्त जो सबसे अहम काम करने वाला था ये था कि आप पावर प्लांट्स लगाएं, बिजली की ज़रूरत को पूरा करें। बदकिस्मती से उसके बाद जो एक दौर आया था उसने ऐसी पॉलिसीज़ बनाई कि जिसने बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स खड़े कर दिए। मतलब आपके फर्नेस ऑयल से जो चलने वाले पावर प्लांट्स से, जो महंगे पावर प्लांट्स थे, वहाँ से आपने 20% बिजली लेनी थी, इन्होंने 50% वहाँ से बिजली ली, जिसकी वजह से हमारा सर्कुलर डेट बहुत ज्यादा बढ़ गया। आज वो जो सर्कुलर डेट है उसकी कीमत जो है हमारी आवाम अदा कर रही है कि उसको बड़े महंगे जो है वो बहुत बिजली खरीदनी पड़ी है और बहुत ज्यादा बिल आते हैं, जिसकी वजह से आवाम जो है महंगाई में पिस रही है। फिर कतर के साथ हमारे मुआहदा हुआ था, कतर से हमें सस्ती LNG मिल रही थी, उन्होंने उसके ऊपर करप्शन के इल्जाम लगाने शुरू कर दिए। कतर ने हमारे साथ मुआहदा खत्म किया, रूस यूक्रेन की वार स्टार्ट हुई तो उसकी वजह से जो था गैस की क्राइसिस पूरी दुनिया में स्टार्ट हो गया और कतर ने हमारे साथ मुआहदा तब किया। जो गैस हम $11-12 MMBTU की लेते थे, वो $40 MMBTU भी हमें नहीं मिल रही थी। तो ये वो पॉलिसीज थी जिसकी वजह से एक क्राइसिस स्टार्ट हुआ। अब इसको हल करने की जरूरत है, जिसके लिए आपको शॉर्ट टर्म प्लानिंग भी करनी है, लॉन्ग टर्म भी करनी है। देखिए शॉर्ट टर्म में तो अभी ये है कि आपको अपने सर्कुलर डेट को खत्म करना है। उसके अलावा आपने ये कि आप अपने प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाएं, बिजली की चोरी को खत्म करें, गैस की चोरी को खत्म करें। जब आप ये काम करेंगे तो उसकी वजह से ये होगा कि बिजली के बिल आपके कम होंगे। दूसरा, आपके जो पावर प्लांट्स के एग्रीमेंट है आपको उनको रिविजिट करने की जरूरत है, क्योंकि अब वो बिजली बना रहे हैं, वो बिजली इतनी यूज नहीं हो रही, लेकिन आपको कैपेसिटी चार्जेस बढ़े, उसकी कीमत भी जो है सार्फिन अदा करें। फिर मुतबादिल तवानाई के जराये के ऊपर आपको जाना है। जो अफोर्ड कर सकता है वो सोलर के ऊपर जा रहा है, जो अफोर्ड नहीं कर सकता वो सोलर पे नहीं जाता, वो महंगी बिजली और वो बड़ी तादाद है अवाम की जो महंगी बिजली इस्तेमाल करे। ठीक है, अच्छा मोहम्मद नौशाद साहब सर, जी शनीला आपका पॉइंट आ गया मेरे पास। मोहम्मद नौशाद साहब सर, बिजली चोरी की जब बात होती है तो अवाम इस सिलसिले में अपना किरदार कैसे अदा कर सकते हैं? क्या तमाम जिम्मेदारी जो है वो हुकूमत ही की है कि वो पॉलिसी बनाए, या इस सिलसिले में अवाम का ताउन बड़ा नागुज़ीर है? देखिए, असल में जो बिजली चोरी का मामला है ये ना ये कोई आम इस तरह का मामला नहीं कि मैं और आप जो है वो ये बिजली चोरी करवा सकें या उसको कर सकें। इसके अंदर जो वापडा एहलकार हैं या उनके अमले का जो है ना वो मुलव्वस होना होता है, और ये आम आदमी के लिए मुश्किल है पकड़ना कि जी वो किसी का बिल चेक कर सकें या किसी का मीटर चेक कर सकें या उसकी तारें चेक कर सकें। यकीनन कुछ ना कुछ अवाम की अगर फ़र्ज़ कीजिए उनकी कोई इल्म में है तो वो बताया जा सकता है, लेकिन इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी ये है
کہ آپ اس سسٹم کو, اس پورے نظام کو آپ آٹومیٹ کریں. یہ جو ابھی پری کارڈ والی بات ہو رہی ہے کہ آپ پری پیڈ بجلی دیں, آپ اس کو اس طرح سے بھی بنا سکتے ہیں کہ ان کے میٹرز جو ہیں ان کو جو بلاک چین ٹیکنالوجیز ہیں اس پہ شفٹ کریں, اور وہ اس کا ریکارڈ جو ہے وہ سینٹرلی مانیٹرڈ ہو, وہاں پر جو بل بن رہا ہے وہ خود بخود جو ہے وہ ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہو. یہ جو آپ زیادہ سے زیادہ مینول کردار ہے اس کو آپ ختم کریں, تو اس سے بھی آپ کو پتا چلے گا کہ کہاں پہ پلفریجز ہیں, کہاں پہ لیکیج ہو رہی ہے, کہاں سے لائن لاسز ہیں, کہاں پہ بجلی جو ہے وہ پراپر صارف کو مل رہی ہے نہیں مل رہی, اس کی قیمت کیا لگائی جا رہی ہے. تو یہ سارا کچھ ممکن ہے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ جو شنیلا نے ابھی بات کی ہے کہ آپ کو شارٹ ٹرم بھی اپنی جو سختی ہے, یہ نہیں ہے کہ آپ نے بالکل کھلا چھوڑ دیا ہے اور آپ کو پوچھ نہیں رہا, وہ سختی بھی ضروری ہے. اور لانگ ٹرم پالیسیز میں آج سے یہ سوچا جانا چاہیے کہ وہ کون سا طریقہ کار ہے جس میں آپ بجلی کی چوری کو, لائن لاسز کو, ان کو بیک وقت کنٹرول کر سکتے ہیں. وہ کون سی جدید ٹیکنالوجیز ہیں جن کو آپ استعمال کر سکتے ہیں, اور صارف جو ہے اس کو امپاور کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے جو اس کی بجلی ہے اس کے استعمال کو وہ خود مانیٹر کرے اور چیک کرے, تاکہ کوئی شخص جو ہے یا کسی ایک کمپنی کا اہلکار اپنے کسی مفاد کے لیے, یا لیسکو جس طرح آپ نے دیکھا ہے, یا کروڑوں کے جو آپ کو نکل رہے ہیں گجرانوالہ میں. ہاں نشاط صاحب, میرے پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے, آپ کا پوائنٹ مجھ تک پہنچ چکا ہے. بہت شکریہ تمام پینلسٹ جنہوں نے ہمیں لاہور سے جوائن کیا, اور اسلام آباد میں موجود پینلسٹ, آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام باخبر سے فی الوقت اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. نازیہ خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.